بسم الله الرحمن الرحیم. اگر کسی کو ناحق قید کر لیا گیا ہو یا اس پر کوئی ناجائز مقدمہ بنا دیا گیا ہو جس سے اس کو رہائی نہ مل رہی ہو تو وہ ہر نماز کے بعد 700 مرتبہ اسم مبارک یا ذوالجلال والاکرام پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ اس کی جلد رہائی کے اسباب پیدا فرمائے تو انشاءاللہ اسے قید سے رہائی ملے گی اور اس عمل کی برکت سے 40 یوم کے اندر اندر ایسے اسباب مہیا ہوں گے کہ اس کی قید سے رہائی کا عمل شروع ہو جائے.